وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا هؤلاء قومنا اتخذوا من دونه آلهة لولا يأتون عليهم بسلطان بين فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا اور ہم نے ان کے دلوں پر بند باندھ دیا جب وہ کھڑے ہوئے تو انہوں نے کہا ہمارا رب آسمانوں اور زمین کا رب ہے ہم اس کے سوا کسی معبود کو ہرگز نہ پکاریں گے بلا شبہ یقیناً ہم نے اس وقت حد سے گزری ہوئی بات کہی ہماری اس قوم نے اللہ تعالیٰ کے سوا دوسرے معبود بنا رکھے ہیں وہ ان کے حق میں کوئی واضح دلیل کیوں نہیں لاتے پھر اس سے بڑا ظالم کون ہے جس نے اللہ تعالیٰ پر جھوٹ باندھا